الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تبارك وتعالى ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان کے متعلق روزے عادت نہیں ہیں بلکہ عبادت ہیں اس موضوع کو پچھلے ایپیسوڈ میں آپ نے ہم سے سنا اسی موضوع کے متعلق کچھ اور باتیں آپ کی خدمت میں ہم پیش کرنا چاہتے ہیں ناظرین اکرام اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہم لوگوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے یہ ہماری جو زندگی ہے اس کا مقصد ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کی اس میں عبادت کریں اللہ نے فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون میں نے جن اور انس دو مخلوق کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے لہٰذا عبادت زندگی کا مقصد ہے اور اللہ نے فرمایا وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مخاطب ہیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آپ اپنے رب کی عبادت کیجئے جب تک کہ موت نہ آ جائے مطلب عبادت کا تعلق کسی مہینے کسی دن سے نہیں ہے بلکہ تاحیات اللہ رب العالمین کی عبادت ہم پر واجب ہے اور یہ جو رمضان کے روزے رکھے ہوئے ہیں اس روزوں میں بہت سارے لوگ جو ہے سستی اور کاہلی سے کام لیتے ہیں عام طور پر جو دیکھنے میں آئی چیز وہ یہ ہے کہ جیسے ہی رمضان شروع ہو جاتا ہے تو بڑا ولولہ بڑا جوش ہوتا ہے عبادت کا آپ دیکھیں تراویح میں پوری مسجدیں بھری ہوئی نظر آتی ہیں لوگ نماز میں بڑی پابندی دکھاتے ہیں پہلے ہفتے کا حال یہ ہوتا ہے یہ چند دن رمضان کے جو ابتدائی ہوتے ہیں اس میں بڑا جذبہ ہوتا ہے قرآن ہاتھ میں آپ دیکھیں کثرت سے قرآن کی تلاوت ہو رہی وغیرہ جیسے ہی پانچ یا چھ دن یا ایک ہفتہ رمضان کا ختم ہو جاتا ہے جو مڈل رمضان آ جاتا ہے انسان کے اندر ایک عجیب سی سستی اور کاہلی پیدا ہو جاتی ہے اب وہ تراویح میں پیچھے ہوتا ہے مسجدیں بھری جو تھیں خالی خالی نظر آتی ہیں اور لوگوں میں عبادتوں میں بجائے جذبے کے سستی اور کاہلی نظر آتی ہے اور لوگ پیچھے ہٹ جاتے ہیں جبکہ ایسے نہیں ہونا چاہیے ہم پورا رمضان اللہ کی عبادت میں ہیں تو جن لوگوں نے ابھی تک آدھا رمضان اگر گزر چکا ہے سستی اور کاہلی سے کام لیا ہے ابھی بھی آنکھیں کھولیں وقت باقی ہے رمضان ابھی باقی ہے لہٰذا اپنی عبادتوں کو ضائع نہ کیا جائے اللہ کی عبادت میں روزہ گزارا جائے یہ بات یاد رکھیں عام طور پر جو ہوتا ہے رمضان میں انسان اپنی زبان سے بہت کچھ بول دیتا ہے ہاتھ پیر کا استعمال کہیں بھی کر لیتا ہے یہ بات یاد رکھیں یہ زبان یہ ہاتھ اور یہ پیر ان کے متعلق بھی کل قیامت کے دن پوچھ ہوگی روزہ رکھ کر ہم جھوٹ نہ بولیں جیسے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا کہ جو شخص روزہ رکھے من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه روزہ رکھ کر آدمی جھوٹ کو جھوٹ پر عمل کرنے کو جہالت کو نہیں چھوڑتا ہے ایسے روزے دار کی روزہ رکھ کر کھانا پینا چھوڑنے کی اللہ کو ضرورت نہیں ہے اللہ نہیں چاہتا ایسے روزہ صوم کا کیا مطلب ہے عربی میں صوم روزے کو کہتے ہیں اور صوم عربک لینگویج میں ترک یعنی چھوڑ دینا کھانا پینا چھوڑ دینا اس کو روزہ کہتے ہیں اسی طریقے سے جس طریقے سے ہم نے کھانا پینا اللہ کے حکم پر چھوڑ دیا ہے اسی طریقے سے وہ تمام چیزیں رمضان میں اور اس کے بعد کی زندگی میں بھی ترک کر دیں جن چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے منع کیا ہے اپنی زبان کی حفاظت کرو روزے کی حالت میں میرے محترم ناظرین بہت سارے لوگ بول دیتے ہیں جب الفاظ نکل جاتے ہیں فرشتہ اس کو نوٹ کر لیتا ہے پھر واپس آپ لفظ نہیں لے سکتے ہیں جیسے کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں میں نے بول دیا میں اپنے الفاظ واپس لیتا ہوں الفاظ واپس آپ کیا لیں گے فرشتے نے لکھ دیا ہے اب ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ معافی مانگ لیں توبہ کر لیں تو وہ چیز مٹ جاتی ہے سورہ قاف کی آیت میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد آدمی اپنی زبان سے کوئی بھی لفظ نکالتا ہے تو تیار فرشتہ رہتا ہے وہاں پر وہ اللہ کے حکم سے نوٹ کرتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں عن اليمين وعن الشمال قعيد دائیں بائیں دو فرشتے ہیں انسان لگے ہوئے ہیں
اس کی ہر بات کو نوٹ کرتے ہیں, وہ اچھی بات کہے, وہ بری بات کہے, وہ عام بات کہے, جیسے کہ آج جمعرات ہے, کل جمعہ ہے, موسم اچھا ہے, یہ عام باتیں ہیں, یہ بھی نوٹ کی جاتی ہیں, واضح رہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ دوسری آیت میں فرماتا ہے یمحو اللہ ما یشاء ویثبت, اللہ تعالیٰ جس چیز کو چاہے مٹا دیتا ہے اور جو چیزیں چاہے باقی رکھتا ہے. جو باتیں ہم کرتے ہیں روزے کی حالت میں یا رمضان کی راتوں میں, اگر ان باتوں کا تعلق نیکی سے ہے تو اس کو رکھا جاتا ہے, اگر ان باتوں کا تعلق بدی یعنی گناہوں سے ہے اس کو رکھا جاتا ہے, اور بیچ میں جو درمیان میں ہم نے بیکار کی باتیں کی ہیں, ایسی باتیں جس کا تعلق نہ خیر سے نہ شر سے, نہ نیکی سے ہے نہ بدی سے ہے, ان باتوں کو مٹا دیا جاتا ہے. لہٰذا بولنے سے پہلے سوچ لیں, اپنے الفاظ کو تول لیں. عام طور پر آدمی چھٹ سے بول دیتا ہے, روزے کی حالت میں بھی بول دیتا ہے, رمضان میں بھی راتوں میں بول دیتا ہے, اسے نہ کیا جائے, بلکہ بولنے سے پہلے اپنے الفاظ کو تول لیں. ہم کیا میں جو بولنے کا ارادہ کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں, اگر ہماری بہن ہے, کیا وہ خیر ہے یا شر ہے؟ خیر ہے تو بولیں, شر ہے تو اپنے الفاظ کو روک دیں, نہ نکالیں زبان سے, فرشتہ نوٹ نہ کر لے. اگر ہم سے غلطی ہو گئی, ہم نے شر والی باتیں کہہ دی, تو اللہ تعالیٰ نے ایک راستہ رکھا ہے اور وہ ہے توبہ. ہم اللہ سے معافی مانگ لیں تو انشاءاللہ فرشتے نے جو چیز لکھی ہے اللہ کے حکم سے وہ چیز مٹ جائے گی, اس کو ڈیلیٹ کر دیا جائے گا. لہٰذا اپنے روزوں کی حفاظت کی جائے اور راتوں کی حفاظت کی جائے. رمضان کی راتوں میں سے ایک رات جو آخری عشرے کی ایک رات ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا بیان فرمایا ہے؟ اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِّنْ أَلْفِ شَهْرٍ. یہ رات ایسی رات ہے جس کو شب قدر اردو میں کہتے ہیں, لیلۃ القدر جو قرآن میں آئی ہے, یہ ہزار مہینوں سے بہتر رات, ایک ہزار مہینہ. کیا ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں؟ ایک ہزار مہینوں سے بہتر یہ ہے کہ آپ اس رات کو پالیں. لہٰذا بجائیے کہ رمضان کی راتوں کو گھومنے پھرنے, شاپنگ میں, یہ خرید و فروخت میں ضائع کی جائے, بیکار کی باتوں میں رات کو ضائع کیا جائے, ہمیں چاہیے کہ ہم ہر ہر لمحہ رمضان کا, رات کا وقت ہو یا دن کا وقت, غنیمت سمجھیں. اسپیشلی اگر آخری عشرہ ہمیں مل رہا ہے, اللہ کا بہت بڑا فضل ہے, کیونکہ یہ ضروری نہیں ہے کہ جس کو شروع رمضان ملے اس کو آخری بھی رمضان ملے. ابھی گجرات کا ایک واقعہ پتا چلا, شروع رمضان میں ایک بچہ چاند دیکھنے کے لیے اوپر چڑھا تھا, پیر اس کا پھسل گیا, نیچے گر گیا, اسی وقت آن دا اسپاٹ اس کی ڈیتھ ہو گئی, اس کو اس سال کا رمضان نہیں ملا. اور بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو اسٹارٹنگ رمضان ملتا ہے, اینڈنگ نہیں ملتا ہے رمضان کا ان کو. لہٰذا اگر کسی کو ہماری زندگی میں آخری عشرہ مل گیا, اللہ کا بہت بڑا فضل ملا, اس میں شب قدر کو تلاش کیا جائے. رات میں جاگ کر عبادت کرنے کا نام ہے شب قدر کو تلاش کرنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کمر بستہ ہوتے تھے, نبی علیہ السلام اس رات کو پانے کی اور اس رات کے خیر کو حاصل کرنے کی کوشش کرتے تھے. نبی علیہ السلام نے فرمایا, فیہ ایک حدیث کا ٹکڑا ہے, فیہ لیلۃ خیر من الف شہر من حرم خیرہا فقد حرم. صحیح حدیث ہے, نبی علیہ السلام نے فرمایا اس مہینے میں ایک رات ایسی آتی ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے, جو اس رات کے خیر سے محروم ہو جائے وہ حقیقت میں محروم شخص ہے, جس کو اس رات کا خیر نہیں مل پایا اور اس نے گھومتے پھرتے یا شاپنگ کرتے یا کھاتے پیتے اپنی اس رات کو ضائع کر دیا. عام طور پر یہی ہوتا ہے, عید کی پوری شاپنگ رات میں کی جاتی ہے, ایک گھر کی شاپنگ کے لیے دس راتیں تباہ کی جاتی ہیں. یہ کیسا رمضان ہے, یہ کیسی ہم نے عادت بنا لی. عادت کیا بنی ہوئی ہے؟ عید کی شاپنگ آخری دنوں میں کرنی ہے, وہ آخری دن اتنے اہم ہوتے ہیں, اس میں ہزار مہینوں سے بہتر رات آ رہی ہے, کیوں نہ پہلے کر لیا جائے, ایک ترتیب ہو, ایک شیڈول بنا لیا جائے, ایک برنامج طے کر لیا جائے کہ ہمیں رمضان میں کیا کرنا ہے. روزے میں قرآن پڑھنا ہے, رات میں نمازیں پڑھنی ہیں, دعائیں کرنی ہیں, یہ اچھے اچھے کام جو ہے نا اسباب ہیں. اللہ تعالیٰ نے بہت سارے نیکی کے راستے مہیا کیے, ان نیکی کے راستے پر عمل کرائیں. آپ روزے میں قرآن بھی پڑھیں, آپ روزے میں جو ہے افطار کرائیں, آپ سحری کریں تو عبادت کے طور پر سحری کریں, زبان سے اچھے الفاظ استعمال کریں اور یہ امید رکھیں کہ اللہ بدلہ دے گا, اور توبہ کثرت سے کریں, کوئی بیمار ہے ان کو وزٹ کریں. یہ سب رمضان میں کیا, بیوی ہے شوہر سے غلطیاں ہوئی ہیں تو معاف کر دے, بیوی نے کچھ زیادتی کی ہے, غلطی کی ہے, اپنے شوہر سے معافی مانگ لے اور شوہر دل بڑا کرے, اپنی بیوی کو معاف کر دے. اس طریقے سے یہ تمام عمر, کوئی لوگ بیمار ہیں, ہاسپٹلائزڈ ہو چکے ہیں, ان کو جاننا, ان کی تیمارداری کرنا, راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا, خیر کے کام کرنا, علم حاصل کرنا, قرآن کی تفسیر کو پڑھنا, اپنے رشتہ داروں کے خیریت لینا, بڑوں کا ادب کرنا, چھوٹوں پر رحم کرنا, یہ تمام امور ہیں. نیکی یہی نہیں ہے کہ صرف آپ روزہ رکھیں یا صرف قرآن پڑھ لیں رمضان میں, قرآن کثرت سے پڑھنا چاہیے, اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں ہیں ہم عبادت کے طور پر ان تمام چیزوں کو کر سکتے ہیں. لہٰذا رمضان کو ضائع ہونے سے بچا لیں, وقت کی بربادی سے اپنے آپ کو بچا لیں. ورنہ عبداللہ بن مسعود کا قول ہم نے پچھلے ایپیسوڈ میں بیان کیا تھا, اس کو یاد رکھنا, بڑی افسوس کی بات ہے کہ ہماری زندگی ختم ہو رہی ہے لیکن ہماری نیکیاں نہیں بڑھ رہی ہیں, اور ہمیں کیا چیز فائدہ دے گی, یہ زندگی تو ایک دن ختم ہونے والی ہے. والآخرت خیر وابقا, آخرت کی زندگی بہتر زندگی ہے, یہ دنیا تو کیسے ایسے جیسے ویسے ختم ہونے والی ہے,
آپ چاہے اچھے کام کریں یا برے کام کریں، برا آدمی بھی مرتا ہے، اچھا آدمی بھی مرتا ہے. سوال یہ ہے کہ موت کس کی کس حالت پہ ہوئی ہے اور اللہ کے پاس کیا لے کر ہم جا رہے ہیں. وہ رب جس نے رمضان جیسا مہینہ ہمیں عطا کیا، آخری عشرے جیسی راتیں ہمیں عطا کی، ہم نے اس کا کتنا صحیح استعمال کیا، کتنا اس کو یوٹیلائز کیا، کتنا اللہ کی اطاعت کی، کتنی اللہ کی عبادت کی، اس چیز کو سوچنا چاہیے. آدمی اگر اپنی زندگی پر غور کرے، اپنے حالات پر غور کرے، تو یقیناً وہ رمضان کا صحیح فائدہ اٹھا سکتا ہے اور اللہ کے یہاں زیادہ خیر کو پا سکتا ہے. اللہ نے قرآن میں کیا بات بیان فرمائی ہے، سابقوا الى مغفرۃ من ربکم وجنۃ عرضها السماوات والارض. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے دوڑو، آگے بڑھو، اللہ اپنے رب کی بخشش کی طرف اور اس جنت کی طرف دوڑو جس کی کشادگی آسمان اور زمین کے برابر ہے. یعنی جنت کے پیچھے بھاگنا، جنت کو حاصل کرنے کے لیے ایک دوسرے سے آگے بڑھنا، کمپٹیشن رکھنا، سبقت لے جانا، یہ حکم ہے. اور آپ کو پتا ہے معزز ناظرین، آپ نے سنا ہوگا یقین علماء کرام سے کہ یہ مہینہ ایسا مہینہ ہوتا ہے جس میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. دروازہ کس کے لیے کھولتے ہیں؟ اگر آپ کو کوئی اطلاع دے کہ آپ کے گھر ہم آ رہے ہیں فلاں وقت پر، تو آپ اپنے دروازہ کھلا رکھتے ہیں کہ آنے والا آئے. جنت کے دروازے کس کے لیے کھلے ہوئے ہیں؟ وہ جو جنت میں نہیں جانا چاہتا ہے یا وہ جو جنت میں جانا چاہتا ہے؟ دوسرا آنسر صحیح ہے، جو جنت میں جانا چاہتا ہے. تو ہم کو جنت چاہیے، دروازہ کھلا ہوا ہے، یہ مہینے میں کھلا ہوا رہتا ہے، جب تک کہ رمضان ختم نہ ہو جنت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں. لہٰذا آگے بڑھیں، جنت میں لے جانے والی چیزیں کیا ہیں، جنت کا راستہ کیا ہے اور جنت کا آسان راستہ حدیث کی روشنی میں آپ کو بتاؤں. نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ بہ طریقا الی الجنہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو نکلے علم حاصل کرنے کے لیے، علماء کے پاس جائے یا سینٹرز جائے، دعویٰ سینٹرز جائے، علم حاصل کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ جنت کی راہ، جنت کا راستہ اس کے لیے آسان کر دیتا ہے. اس لیے کہ علم حاصل کرنے سے حق اور باطل کے فرق معلوم ہوتا ہے، صحیح اور غلط کی پہچان ہوتی ہے. اور آدمی کو جب پہچان ہوگی تو وہ صحیح کام کرے گا، اچھے راستے پہ چلے گا اور جنت میں جائے گا انشاءاللہ. اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو علم حاصل کرنے کے لیے نکلتا ہے جنت کی راہ اس کے لیے آسان کر دی جاتی ہے. لہٰذا اس مہینے میں علم حاصل کیا جائے، اس مہینے میں اچھے کام کیے جائیں تاکہ جنت کے دروازے جو ہمارے لیے اس مہینے میں کھلے ہوئے ہیں ان راستوں سے ہم جنت کے مستحق ہو جائیں، جنت میں داخل ہو جائیں. اور جہنم کے دروازے جو اس مہینے میں بند ہو گئے ہیں ہم اس میں داخل ہونے کی کوشش نہ کریں. اور جہنم میں لے جانے والی چیزیں برے کام ہیں، اس مہینے کو برائیوں سے، گناہوں سے بچائیں تاکہ ہم جہنم کی آگ سے اپنے آپ کو محفوظ کر سکیں. وقت ہو چکا ہے ایک وقفے کا، اور وقفے کے بعد انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، ہم دوبارہ حاضر ہوئے ہیں وقفے کے بعد آپ سے ملاقات کرنے کے لیے. ناظرین کرام، رمضان کا مہینہ یقیناً ایک بہت بڑا مہینہ ہے جس کی قدر و منزلت اسی شخص کو ہوگی جو حقیقت میں اللہ تعالیٰ کے یہاں اجر کمانا چاہے. اس کے لیے جد و جہد کرنی پڑتی ہے، اس کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، کیونکہ بغیر محنت کے کوئی چیز حاصل نہیں ہوتی. لہٰذا اگر ہم چاہتے ہیں کہ جنت کے مستحق ہوں، جنت میں داخل ہوں، رمضان کے مہینے میں جو جنت کے دروازے کھلے ہوئے رہتے ہیں اس مہینے میں ہمیں زیادہ سے زیادہ عبادت کرنی ہے. رمضان کے آخر میں عید ہوتی ہے جیسا کہ لوگوں کو معلوم ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے عید کی خوشی سب کو حاصل ہوتی ہے، بڑی خوشی کے ساتھ عید منائی جاتی ہے. عام طور پر یہ ذہن ہوتا ہے عید کے دن جو نئے کپڑے پہنتا ہے، نئے جوتے چپل پہنتا ہے، وہ عید منا رہا ہے. کیا عید کی خوشی اس کو منانے کا حق ہے، یا حقیقت میں عید کی خوشی اس انسان کو منانے کا حق ہے جس نے اللہ کی صحیح معنوں میں عبادت کی، آخرت کے لیے کچھ تیاری کی؟ سلف صالحین فرماتے ہیں، بڑا پیارا جملہ ہے، کہتے ہیں لیس العید لمن لبس الجدید انما العید لمن خاف الوعید. عید حقیقت میں اس کی نہیں ہے جس نے نئے کپڑے پہنے ہیں، بلکہ حقیقت میں عید اس کی ہے جس نے اللہ رب العالمین کا ڈر اپنے دل میں پیدا کیا، کیونکہ روزوں کا مقصد اس کو حاصل ہو گیا. لہٰذا عید کی خوشی حقیقت میں اس بندے کو ہوتی ہے یا اس بندی کو ہوتی ہے جو اللہ سے ڈرتے ہوئے رمضان کو گزارتے ہیں اور ایک عبادت کا جذبہ اپنے اندر پیدا کرتے ہیں، اپنی زندگی کو بدل دیتے ہیں، عادت والی زندگی نہیں بناتے، عبادت والی زندگی بناتے ہیں. اسی لیے آپ دیکھیں گے ایسے لوگ جو حقیقت میں عید منانے کے حقدار ہیں، عید کے بعد بھی ان کی زندگیوں میں عبادت ہوگی، عید کے بعد بھی آپ دیکھیں گے وہ نماز کے پابند ہوں گے، عید کے بعد بھی آپ دیکھیں گے وہ اللہ سے ڈرتے ہوئے زندگی گزاریں گے. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے یہ جانا کہ رمضان بدلنے کا مہینہ ہے، اپنے آپ کو انہوں نے بدل دیا. رمضان ایک مدرسہ ہے جس میں اپنی تربیت انہوں نے کی، اپنے نفسوں کی اصلاح کی، اور عید کے بعد بھی اللہ کی عبادت میں گزارے. لیکن تعجب ہوتا ہے بعض ان لوگوں پر جو رمضان میں اللہ کی عبادت خوب کرتے ہیں، رمضان کے روزے رکھتے ہیں،
فرائض کی پابندی کرتے ہیں, تراویح جو کہ فرض نماز نہیں ہے سنت نماز ہے, آپ دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ رمضان کی تراویح کے بھی پابند تھے, تراویح میں پابندی سے جو ہے مسجدوں کا رخ کرتے تھے. جیسے ہی رمضان ختم, مسجدوں کو انہوں نے خیرآباد کہہ دیا. جو رمضان میں تراویح جیسی سنت کے پابند تھے, عید کے دن کی فجر میں وہ نظر نہیں آتے, عید میں وہ نظر آ جاتے ہیں. عیدگاہ میں آپ کو وہ چہرے نظر آئیں گے, فجر میں غائب, کیونکہ رمضان ختم. انہوں نے یہ سمجھا ہے, شاید اللہ معاف فرمائے, اللہ اسی سمجھ سے ہمیں دور رکھے کہ عبادت کا مہینہ رمضان کا مہینہ, جبکہ پوری زندگی بندگی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا, وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ, اپنے رب کی عبادت کیجئے. کب تک کرنا عبادت؟ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ, جب تک کہ یقین یعنی موت نہ آ جائے. زندگی کی آخری سانس تک ہم پر عبادت فرض ہے, تو کیسے ہم نے رمضان کو عبادت کا مہینہ بنایا اور شوال میں بھول گئے عبادت؟ پھر سلف صالحین میں سے کسی سے پوچھا گیا, آپ کا کیا خیال ہے ان لوگوں کے بارے میں جو رمضان میں اللہ کی عبادت کرتے ہیں اس کے بعد چھوڑ دیتے ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا, بئس القوم, بئس القوم لا يعرفون اللہ الا فی رمضان, بڑے برے لوگ ہیں یہ لوگ, یہ لوگ صرف اللہ کو رمضان ہی میں پہچانتے ہیں, جبکہ اللہ سارے مہینوں کا رب ہے, اللہ صرف رمضان کا تو رب نہیں ہے نا. تو جب رمضان کا رب نہیں ہے اللہ, اللہ شوال, ذوالقعد, ذوالحج, محرم, سفر, پورے 12 مہینوں, پورے سال کا رب ہے اللہ تعالیٰ, تو پھر اس کی عبادت خاص کرنا رمضان میں اور اس کے بعد چھوڑ دینا. اور اسی طریقے سے جو رمضان میں خوب محنت کرتے ہیں, غور سے سنیے میری بات ناظرین اکرام, جو رمضان میں بہت زیادہ عبادت کرتے ہیں, قرآن کی تلاوت کثرت سے کرنا, نمازوں, نفل نمازوں کی پابندی, تراویح کی نماز, توبہ, معافی مانگنا, اور آخری شب قدر کی دعا اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی کثرت سے پڑھنا, اے اللہ بے شک تو معاف کرنے والا ہے, معافی کو پسند کرتا ہے, مجھ کو معاف. عید تک فل محنت کرتے ہیں, خوب محنت کرتے ہیں, اس کے بعد چھوڑ دیتے ہیں, ساری محنت اپنی ختم. ان کی مثال ایک عورت کی طرح اللہ نے قرآن میں دی ہے, جو لوگ اللہ کی عبادت میں محنت کر کے پھر بعد میں چھوڑ دیتے ہیں عبادت کو, ان کی مثال اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ایک عورت کی طرح دی ہے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے, وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَقَضَتْ غَزْلَهَا, اس عورت کے جیسے مت بن جانا اے ایمان والو, اے ایمان والو اس عورت کے جیسے مت بن جانا جس عورت نے بڑی محنت کے ساتھ, بڑی جد و جہد کے ساتھ, بڑی قربانی اور وقت دے کر اس نے ایک ہار گلے کا تیار کیا, گلے کا پیروتی تھی اور ایک ہار خوبصورت سا اس عورت نے تیار کیا بڑی محنت کے بعد, وقت دینے کے بعد. اس کے بعد کیا کرتی ہے وہ عورت؟ اپنے ہی ہاتھوں سے اس ہار کو توڑ کر اس کے دانوں کو نیچے پھینک دیتی ہے, بکھیر دیتی ہے. یعنی جو محنت سے اس نے ہار تیار کیا, اللہ قرآن میں فرماتا ہے وَلَا تَكُنُوا كَالَّتِي, اس عورت کے جیسے مت بننا اے ایمان والو جس نے محنت سے, اپنی محنت سے ایک ہار کو تیار کیا اور اپنے ہی ہاتھوں سے اپنے ہار بنائے ہوئے تیار کردہ ہار کو کھول دیتی ہے, خراب کر دیتی ہے, توڑ دیتی ہے. تو اگر ہم رمضان میں عبادت کریں گے, عید کے بعد خیرآباد کہہ دیں گے مسجدوں کو, عبادتوں کو چھوڑ دیں گے, تو ہماری مثال تو اس عورت کی جیسی ہو گئی, محنت کے بعد اپنی محنت پر پانی پھیر دینا. اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ بمبئی شہر میں اگر کسی آدمی نے بڑی محنت سے زمین خریدی اور پیسہ خرچ کیا, ایک بڑی عمارت بنائی, ایک بلڈنگ, ایک گھر اس نے بنایا, اس کے پیچھے پڑھنا پڑا, مزدوروں کو دیکھنا پڑا, انٹیریئر ڈیکوریشن کو اس نے بڑی غور سے دیکھا, اس پر بھی انہیں پیسہ خرچ کیا, وقت خرچ کیا, ایک پورا گھر, ایک بلڈنگ اس نے تیار کر دی. اب جب بلڈنگ تیار ہو گئی تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس گھر میں رہنا ہے, آباد کرنا ہے اس کو. اگر وہ بلڈوزر کو منگائے اور اس کو کہے کہ اس کو توڑ دو, دیواروں کو توڑ دو, ساری چیزوں کو ختم کر دو, تو اس کو کیا کہے گی دنیا؟ بولے گی یہ پاگل آدمی ہے, یہ کمقل آدمی ہے, اتنا پیسہ خرچ کر کے, اتنی محنت کرنے کے بعد اپنے ہی ہاتھوں سے اپنی محنت کو ضائع کر دیتا ہے, تو اس کو پاگل کہا جائے گا. ان لوگوں کو کیا کہیں جو رمضان میں عبادت کرتے ہیں, عید کے بعد جو ہے اللہ کو بھول جاتے ہیں, عبادتوں کو بھول جاتے ہیں. یہ تو نہیں ہوئی کوئی بات, بلکہ حقیقت میں جب سے ہم رمضان میں اللہ کی عبادت کی, اس کے بعد بھی عبادت کریں. کیوں؟ اس لیے کہ رمضان کے بارے میں صرف سوالات نہیں ہوں گے کل قیامت کے دن. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں چار چیزوں کے متعلق قیامت کے دن سب سے سوال کیا جائے گا. نمبر ایک, اپنی زندگی کے متعلق سوال کیا جائے گا کہ تم زندگی کس چیز میں گزاری, صرف رمضان نہیں, پوری لائف تمہاری اللہ کی عبادت میں یا اللہ کی نافرمانی میں گزری, کیا کیے تم. اس کے بعد جوانی کے متعلق سوال کیا جائے گا, کیونکہ جوانی وہ سٹیج ہوتا ہے جس میں قوت ہوتی ہے, آدمی زیادہ محنت کر سکتا ہے, جنت کو پانے کی زیادہ کوشش کر سکتا ہے. لہٰذا جوانوں کو بھی پوچھا جائے گا جوانی کس چیز میں صرف کی. اگر اللہ کی عبادت میں جوانی ہوئی تو خوشخبری ہے ایسے نوجوان کے لیے,
مبارکباد ہے اس نوجوان کے لیے. اس حدیث میں, جس حدیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہیں ہوگا, اللہ تعالیٰ سات قسم کے لوگوں کو اپنے عرش کے تلے سایہ دے گا. ان میں سے شابن نشع فی عبادت اللہ, ایک وہ نوجوان ہوگا جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری. لہذا رمضان بھی اللہ کی عبادت میں, اس کے بعد کا مہینہ بھی اللہ کی عبادت میں, پوری جوانی پوری عمر اللہ کی عبادت میں گزارے. حدیث کو مکمل کر دوں میں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا مال جو انسان کماتا ہے اس کے متعلق بھی سوال کیا جائے گا, کہاں سے کمایا, کہاں خرچ کیا, حلال سے کمایا حلال میں خرچ کیا یا حرام سے کمایا حرام میں خرچ کیا, یا حلال سے کمایا لیکن حرام میں خرچ کیا جیسے لوگ کرتے ہیں. اسی طریقے سے چوتھی چیز جس کے متعلق سوال کیا, علم جو تمہیں معلوم تھا اس معلوم ہونے پر کتنا عمل تم نے کیا. لہذا عمل مطلوب ہے. ہم رمضانی مسلمان نہ بنے, رمضانی مسلمان ہم ہمیشہ کے مسلمان ہیں, ہمارے ہمیشہ ایمان والے ہیں. اللہ کی عبادت میں ہماری زندگی ہوگی تو اللہ تعالیٰ خوش ہوگا, اللہ راضی ہوگا. اور ایسے لوگوں کے لیے دو بڑی خوشخبریاں سن لیں آپ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو نیک عمل کریں گے, مرد ہو یا عورت, ایمان کی حالت میں, یعنی دو کام کرنا ہے, نیک عمل کرنا ایمان کی کنڈیشن میں, یعنی ایمان بھی صحیح ہے جیسے اللہ نے فرمایا اور نیک عمل ہم کر رہے ہیں پوری زندگی میں, تو اللہ تعالیٰ نے دو بڑی خوشخبریاں سنائی. نمبر ایک, فلنحيينه حياة طيبة, ضرور ہم اس کو, نو ڈاؤٹ کہ ہم اس کو ایک اچھی زندگی دیں گے, گڈ لائف, ہیپی لائف. سارے لوگوں کی خواہش یہی ہوتی ہے کہ میری زندگی اچھی گزرے, تو اللہ تعالیٰ یہاں وعدہ کر رہا ہے اس آیت میں, میں ان کو ضرور بضرور اچھی زندگی دوں گا اور ان کے کیے کا بدلہ کل قیامت کے دن بہتر شکل میں دیا جائے گا. اس آیت پر غور کریں, زندگی اور آخرت کو کامیاب کرنے کا راستہ اس آیت میں بیان کیا گیا کہ ہم رمضان میں جیسے ہم نے عبادت کی باقی پوری زندگی میں نیک عمل کریں گے تو ہماری دونوں جگہ کامیابی ہوگی, دنیا میں بھی اور آخرت میں. بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں جس کے پاس پیسہ زیادہ ہے اس کی لائف گڈ لائف ہے, ہیپی لائف ہے, کسی کے پاس پوسٹ اچھی ہے تو اس کی لائف ہیپی لائف ہے. کوئی سمجھتے کہ نہیں, اگر آپ پاپولر ہیں, فیم ہیں, دنیا آپ کو جانتی ہے تو آپ بہت کامیاب زندگی گزار رہے ہیں. یہ سب غلط ہے. قرآن کیا کہتا ہے, من عمل صالحا من ذکر او انثى, من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن, جو نیکی کرے گا, اللہ تعالیٰ زندگی کا مالک ہے, زندگی اچھی بنانا یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. تو غور سے سنیے, وہ رب جس کے ہاتھ میں زندگیاں ہیں لوگوں کی, وہ کہہ رہا ہے من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن, ایمان کی حالت میں اگر کسی مرد نے, کسی عورت نے نیکی کا عمل کیا, میں اس کی زندگی اچھی کر دوں. اللہ کا وعدہ ہے, ہمیں اللہ کے وعدے پر یقین ہے. اگر ہم چاہتے ہیں ہماری زندگی اچھی ہو, ہیپی لائف, گڈ لائف, جو لوگوں کا ٹارگیٹ ہوتا ہے, بھائی سکون سے رہنا ہے, بھائی بھائی خوشی سے زندگی گزارنی ہے, بھائی ہم بھی خوش آپ بھی خوش, اچھی زندگی چاہیے, اس کے لیے ضروری ہے اس آیت پر عمل کیا جائے جس آیت میں اللہ نے فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن, کہ ہم نیک کام کریں ایمان کی حالت میں تو اللہ رب العالمین ہماری زندگی کو بہتر کرے گا اور اخروی زندگی, آخرت کی زندگی, ولنجزینہم اجرہم باحسن ما کانوا یعملون, جنت میں اللہ تعالیٰ ہمارے کیے کا بہتر بدلہ دے گا. ہم ایک آیت پڑھیں گے اللہ دس آیتوں کا, ہم ایک روزہ رکھیں گے اللہ دس, ہم ایک نماز اللہ دس, جیسا کہ اللہ کا وعدہ ہے من جاء بالحسنتی فلہ عشر امثالہا, جو شخص ایک نیکی کرے گا اللہ تعالیٰ دس نیکیوں کا بدلہ اس کو دے گا. یہ راستے ہیں, یہ رحمت ہے اللہ تعالیٰ کی. تو کیوں نہ ہو کہ ہم رمضانی مسلمان نہ بنے, ہم ہمیشہ کے مسلمان بنے. ہمیشہ اللہ کی عبادت میں ہماری زندگی ہو, اطاعت اور فرمانبرداری ہو, نافرمانیوں سے اپنے آپ کو بچائیں, گناہوں سے اپنے آپ کو بچائیں, کیونکہ گناہوں سے زندگی برباد ہو جاتی ہے, آخرت بھی تباہ اور برباد ہو جاتی ہے. کامیابی اسی میں ہے کہ ہم دنیا اور آخرت کو سنوارنے کے لیے اپنے ایمان کو قوی کریں, اپنے عمل کو نیک کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہمیشہ کا عابد عبادت گزار بندہ بننے کی اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.